अस्सलाम वालेकुम जमात पंचम। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर। ये हमारी उर्दू की तीसरी क्लास है। कारवाने उर्दू सफ़ा नंबर 18। ईमानदार चरवाहा। चरवाहा कहते हैं बकरियां चराने वाले को। तो ये कहानी एक चरवाहे के बारे में है जो बहुत ईमानदार था। इसके अलावा इस सबक में एक सहाबी का भी ज़िक्र है। सहाबी किसे कहते हैं? सहाबी उन मोहतरम अफराद को कहा जाता है जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान की हालत में मुलाकात की हो, यानी वो लोग जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साहबजादे थे। इस सबक में जिन सहाबा का ज़िक्र है वो हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कौन थे? वो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साहबजादे थे, यानी उनके बेटे थे। बहुत पुरानी बात है, शदीद गर्मी का मौसम था। एक मुसाफिर जंगल से गुज़र रहा था। एक सायादार दरख्त देखा तो कुछ देर उसकी ठंडी छाँव में सस्ताने बैठ गया। सस्ताना आराम करना, यानी बहुत सख्त गर्मी का मौसम था। इस सख्त गर्मी में एक मुसाफिर जंगल से गुज़र रहा था। मुसाफिर सफ़र करने वाला, वो सफ़र की हालत में था और बहुत थक गया था। जब उसने इस इतनी ज़्यादा गर्मी में एक सायादार दरख्त देखा तो सोचा कि इसकी ठंडी छाँव में बैठकर कुछ देर आराम कर लूँ, और वो आराम करने लगा। अचानक उसकी नज़र एक चरवाहे पर पड़ी जो इस क़यामत ख़ेज़ गर्मी में भी बकरियां चरा रहा था। क़यामत ख़ेज़ गर्मी, शदीद गर्मी, यानी मुसाफिर ने देखा कि एक चरवाहा है जो इतनी शदीद गर्मी में भी बकरियां चरा रहा है। वो कभी एक बकरी के पीछे दौड़ता तो कभी दूसरी को हनकारता। हनकारना मवेशियों को चलाना। कभी एक चट्टान पर चढ़ता तो कभी दूसरी पर। मुसाफिर ने अपना खाना निकाला और दस्तरख्वान लगाया। सामने ही चरवाहा अपना काम कर रहा था। मुसाफिर ने चरवाहे को अपने पास बुलाया और कहा, मैं खाना खाना चाहता हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि तुम भी मेरा साथ दो। आओ खाना खाते हैं। यानी जब मुसाफिर खाना खाने लगा तो उसने चरवाहे को भी दावत दी कि वो भी आए और उसके साथ मिलकर खाना खाए। मगर चरवाहे ने माज़रत की और कहा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी। इज़्ज़त बख्शना, इज़्ज़त देना, एहतराम देना, मगर मैं इस वक्त अपने काम में मसरूफ़ हूँ। ये बकरियां दरअसल मेरी नहीं हैं। दरअसल हकीकत में मैं मुख्तलिफ़ लोगों से उजरत लेकर इन्हें चराता हूँ। उजरत लेना, मुआवजा लेना, और शाम को इनके मालिकों के पास वापस पहुँचा देता हूँ। यानी चरवाहे ने ये कहकर खाना खाने से इनकार कर दिया कि इस वक्त वो अपने काम में मसरूफ़ हैं और ये बकरियां उसकी अपनी नहीं हैं। ये बकरियां वो उजरत लेकर चराता है, यानी मुख्तलिफ़ लोगों से मुआवजा लेकर उनकी बकरियां चराता है और शाम को ये बकरियां उनके मालिकों के पास वापस पहुंचा देता है। अगर मैं खाना खाने बैठ गया और कोई बकरी इधर उधर हो गई तो उसके मालिक को क्या जवाब दूंगा? यानी अगर मैं खाना खाने लग गया और कोई बकरी चोरी हो गई या गुम गई तो मैं उसके मालिक को क्या जवाब दूंगा? मुसाफिर ने चरवाहे की बात सुनकर कहा, अगर कोई बकरी खो जाए, खो जाना, गुम हो जाना, अगर कोई बकरी खो जाए तो उसके मालिक को कह देना कि उसे भेड़िया खा गया है। यहाँ कौन सा बकरी का मालिक मौजूद है जो उसे हकीकत का इल्म हो, हकीकत, सच्चाई। मुसाफिर ने चरवाहे से कहा कि आप मेरे साथ बैठकर खाना खा लें। अगर कोई बकरी गुम गई तो आप उसके मालिक से ये झूठ बोल सकते हैं कि उस बकरी को भेड़िया खा गया है। वैसे भी यहाँ पर बकरी का मालिक मौजूद नहीं है, इसलिए उसे हकीकत का इल्म नहीं हो सकता। चरवाहा झट बोला, झट, जल्दी से।
چرواہا جلدی سے بولا، بکری کا مالک تو موجود نہیں ہے مگر میرا مالک تو موجود ہے اور وہ ساری حقیقت سے باخبر ہے۔ بکری کے مالک سے تو جھوٹ بول لوں گا مگر اپنے مالک کو کیا جواب دوں گا؟ یہ کہہ کر چرواہا اپنی بکریوں کے پیچھے دوڑ گیا۔ مسافر نے کھانا کھایا، کچھ دیر آرام کیا اور پھر سفر پر چل دیا۔ یعنی چرواہے نے کہا کہ اگر بکری کا مالک موجود نہیں ہے مگر میرا مالک تو موجود ہے، یعنی اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے۔ اگر میں بکری کے مالک سے جھوٹ بول بھی دوں اسے تو کچھ پتہ نہیں چلے گا، لیکن میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے اور اللہ کو ساری حقیقت پتہ ہے۔ اگلے روز اس چرواہے کو مدینہ منورہ بلایا گیا۔ چرواہا یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کل جس مسافر سے جنگل میں ملاقات ہوئی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یعنی کل جو مسافر چرواہے کو ملا تھا وہ کون تھے؟ وہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غریب چرواہے کی ایمانداری سے بے حد متاثر ہوئے تھے۔ یعنی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس غریب چرواہے کی ایمانداری بہت پسند آئی تھی اور اسے مدینہ منورہ اس لیے بلایا تھا کہ غریب چرواہے کو اس کی ایمانداری کا انعام دیا جا سکے۔ یعنی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غریب چرواہے کی ایمانداری سے اس قدر متاثر ہوئے کہ اسے انعام دینے کے لیے مدینہ منورہ بلایا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سی بکریاں اور بھیڑیں چرواہے کو انعام میں دیں اور چرواہا دعائیں دیتا اور بکریوں کو ہنکارنا مویشیوں کو چلانا اور بھیڑ بکریوں کو ہنکارتا خوشی خوشی اپنے گھر روانہ ہوا۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچنے لگے واقعی ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں۔ یعنی ایک غریب چرواہے کو اس کی محنت کا صلہ مل گیا۔ وہ چرواہا جو دوسرے لوگوں سے اجرت لے کر معاوضہ لے کر ان کی بکریاں چراتا تھا اسے اس کی ایمانداری کی وجہ سے انعام میں بہت ساری بھیڑ اور بکریاں مل گئیں۔ کلاس اس کہانی سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایمانداری کا صلہ ضرور ملتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ جو بھی کام کریں اسے پوری ایمانداری سے کریں اور یہ سوچ کے کریں کہ اگر کوئی اور موجود ہو یا نہ ہو، کوئی اور دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، اللہ پاک ہر جگہ موجود ہوتے ہیں اور وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اس لیے ہر کام ایمانداری سے کرنا چاہیے۔ کلاس امید ہے آپ کو کہانی پسند آئی ہوگی۔ اب آپ صفحہ نمبر 18 پہ خط کشیدہ الفاظ یعنی انڈر لائن الفاظ کو دیکھیں۔ سستانہ، آرام کرنا، قیامت خیز، بہت تیز، شدید، قیامت خیز گرمی، شدید گرمی، اجرت، معاوضہ۔ صفحہ نمبر 19 پہ جھٹ، جلدی سے، حقیقت، سچائی۔ یہ 5 الفاظ ہیں، آپ نے ان الفاظ کی املا یاد کرنی ہے اور ان الفاظ کے معنی اپنی نیٹ کاپیوں میں لکھنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے صفحہ نمبر 20 پہ موجود سوالات کے جوابات بھی اپنی نیٹ کاپیوں میں لکھنے ہیں۔ سوالات کے جوابات میں آپ کی مدد کر سکتی ہوں۔ سوال نمبر 1، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چرواہے کو کیا پیشکش کی؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چرواہے کو اپنے ساتھ کھانا کھانے کی پیشکش کی یا اپنے ساتھ کھانا کھانے کی دعوت دی۔ سوال نمبر 2، چرواہے نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھانا کھانے سے کیوں انکار کر دیا؟ چرواہے نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھانا کھانے سے اس لیے انکار کر دیا کیونکہ وہ اس وقت اپنے کام میں مصروف تھا۔ وہ لوگوں سے اجرت لے کر ان کی بکریاں چراتا تھا اور اس وقت وہ اپنا کام پوری ایمانداری کے ساتھ کرنا چاہتا تھا۔ سوال نمبر 3، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چرواہے کی کس بات سے متاثر ہوئے؟
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چرواہے کی ایمانداری سے متاثر ہوئے۔ سوال نمبر 4، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چرواہے کو کیا انعام دیا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چرواہے کو انعام میں بہت ساری بھیڑ اور بکریاں دیں۔ سوال نمبر 5، آپ نے اس واقعے سے کیا نصیحت حاصل کی؟ اس واقعے سے آپ نے یہ نصیحت حاصل کی کہ ایمانداری کا صلہ ضرور ملتا ہے، اس لیے ہمیں ہر کام ایمانداری سے کرنا چاہیے۔ کلاس، آپ نے ان سوالوں کے جوابات اپنے الفاظ میں دینے ہیں۔ اس کے علاوہ صفحہ نمبر 21 پہ موجود الفاظ آپ نے اپنے جملوں میں استعمال کرنے ہیں۔ سستانہ، دسترخوان، قیامت خیز، اجرت، ایمانداری۔ آج کی کلاس ختم ہوئی۔ اللہ حافظ۔